السلام علیکم، یہ ہے جولتا کے الیکٹرک بھائی، یہ ہمارے بھائی انعام اللہ ٹاکر صاحب، یہ سکول کے جو ہے نا ماسٹر ہیں، تو انہوں نے جولتا الیکٹرک بائیک لیے تقریباً 45 دن ہو گئے انہوں نے یوز کی، اب ہم ان سے ریویو لیں گے کہ جولتا الیکٹرک بائیک آپ نے جو 45 دن استعمال کیا ہے آپ کو یہ کیسی لگی؟ جی سر، آپ کو یہ جولتا الیکٹرک بائیک استعمال کرتے ہوئے 45 دن ہو گئے، کیسی لگی آپ کو؟ میرا جو ایکسپیرینس ہے اس کے متعلق بہت اچھی ہے یہ بائیک، کیونکہ آج مہنگائی کے دور میں پیٹرول، یہ شور شرابہ، یہ ماحول دوست موٹر سائیکل ہے، کیونکہ اس میں نہ شور ہے نہ شرابہ ہے نہ پالوشن ہے نہ آلودگی ہے، بالکل یہ سکون کی بائیک ہے، یہ ماحول دوست ہے، اور پیٹرول کے اگر اس کے مطابق قیمت کے مطابق دیکھا جائے تو یہ بہت بہترین ہے، تقریباً ہر انسان کو یہ لینی چاہیے، سفید پوش انسان کے لیے یہ زبردست ہے، آئی لائک اٹ ویری مچ۔ 45 دن میں کوئی مسئلہ مسائل؟ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ السلام علیکم، جی ناظرین، آپ نے سن لیا ہے کہ ہمارا پورے آپ یوٹیوب چینل کا سروے کریں، بنا اسی مقصد کے لیے ہے کہ ہم جو لوگ بائیک استعمال کر رہے ہیں، جو لوگ بھی بلوچ الیکٹرک بائیک سینٹر سے بائیک لے کر آ رہے ہیں جا رہے ہیں، ہم ان کی تمام ویڈیوز آپ کے سامنے شیئر کرتے ہیں، اپلوڈ کرتے ہیں۔ یہ بھی بھائی ہیں جو جولٹا الیکٹرک بائیک یوز کر رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، 45 دن ہو گئے، کیونکہ آپ جو یوٹیوب سے جو ویڈیوز دیکھتے ہو وہ صرف یوٹیوب پر کی ہوتی ہے، یہ جو ان کی ریئل ویڈیو ہے، ہم جو بھی انٹرویو لیتے ہیں ان سے لیتے ہیں جو جولٹا الیکٹرک بائیک استعمال کرتے ہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔